बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जलील खान कुलाची और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पर मैं आपसे गुफ्तगू करने जा रहा हूं या जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वो एक सोशल इशू है। नाज़रीन, जो एक वाक़या है एक किस्म का, आपने ये इस तरह की पहले खबरें आप यानी टीवी पे बारहा आती रहती हैं, आपने सुनी भी होगी कि बहन ने या बीवी ने आशना से मिलकर खामद को कत्ल कर दिया, बहन ने आशना से मिलकर भाई को कत्ल कर दिया। इस तरह की खबरें पहले भी आती रहती हैं, लेकिन आज जो मैं आपके साथ जो स्टोरी शेयर करने जा रहा हूँ ये एक मुनफरिद स्टोरी है। बहन ने आशना से मिलकर भाई को कत्ल किया, ये एक है, लेकिन जो स्टोरी है वो आगे की है। ये कत्ल किया उन्होंने, लेकिन जो स्टोरी है इसके अंदर उसकी वजूहात क्या थी, उसके आगे वाली जो बात है ना वो इंतहाई अहम है और इंतहाई दर्दनाक कह लीजिए कि वो इस किस्म की है। क्योंकि जब बहन ने भाई को कत्ल किया तो उस वक्त वो कह के मार रही थी और उसका जो आशना, उसका जो बॉयफ्रेंड था यानी जो आशना था, जो उसके साथ मिला हुआ था, और वो वीडियो बना रहा था। बॉयफ्रेंड वीडियो बना रहा था और बहन अपने दुपट्टे का फंदा बनाकर भाई को कत्ल कर रही थी, भाई को मार रही थी और कह के भी लगा रही थी। नाज़रीन, ये सोशल इशू है लेकिन इंतहाई दर्दनाक इशू है। ये वाक़या है प्यारे पाकिस्तान का, बिल्कुल जी पाकिस्तान का वाक़या है। ये पाकिस्तान का वाक़या है जो कलमा तजरिबा की बुनियाद पर बनाया गया था, जो इस्लाम की बुनियाद पर बनाया गया था। इन लोगों की वजह से पाकिस्तान का नाम भी बदनाम होता है और इन लोगों की वजह से मुसलमानों का नाम भी बदनाम होता है। क्योंकि ये जो लड़की है ये मसीह बरादरी से इनका ताल्लुक था और ये ताज़ा मुसलमान हुई थी। यानी मुसलमान होने के बाद जो पहला काम उस मौसूफा ने किया है वो ये है कि अपने इकलौते भाई का, यानी 6 बहनें थी और 6 बहनों का एक ही भाई था, तो उस भाई का सबसे पहला जो काम किया है मुसलमान होने के बाद इसने कत्ल किया। मेरा मकसद मुसलमानों को अल्लाह माफ़ करे डिमोरलाइज करना नहीं है। मकसद बात का सिर्फ करने का ये है कि जब आप मुसलमान होती हैं तो मुसलमान होने के बाद आपको माज़ल्लाह इस्लाम ने यही दर्स दिया, आपको यही सिखाया गया था कि आपको यही सिखाया गया था जब मुसलमान होने के बाद आपने सबसे पहला काम यही करना है। तो ये उन मौसूफा ने किया। नाज़रीन, वाक़या कुछ यूं है, पंजाब की ज़िला साहिवाल की तहसील है चीचावतनी से मसीह बरादरी से ताल्लुक़ है इन लोगों का। यानी इस जो इसके किरदार हैं इस स्टोरी के, उनका असद मसीह लड़के का नाम है जो कत्ल हुआ। यानी इस जो लड़की है इसका नाम है माया। इन दो के आपने नाम याद रखने हैं। माया उस लड़की का नाम है जिसने कत्ल किया, उस बहन का नाम है जो असद की बहन थी, असद मसीह उसका नाम है, चीता मसीह भी उसको कहते थे। ईसाई मजहब से इनका ताल्लुक है, क्रिश्चियन से इनका ताल्लुक है। तो ये तकरीबन 2 से 3 साल पहले ये जो माया लड़की थी यानी जो बहन थी असद की, ये काम करती थी लेबॉर्ट्री में, लैब में काम करती थी। लैब में काम करते वक्त उस वक्त उसकी दोस्ती हो गई उसके लैब के जो मालिक थे, लैब के जो सीईओ थे, राना एहतशाम उसका नाम था, उसके साथ इसके ताल्लुकात बन गए। अब मैं जो आपके साथ बात शेयर करने जा रहा हूं, जो पुलिस ने रिपोर्ट बनाई, जो पुलिस ने एफआईआर बनाई है, वो एफआईआर में ये बात दर्ज है, वही बात मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। ये पुलिस ने वाकया ये लिखा है, वही मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और इसकी कह लीजिए कि वो भयानक वीडियो जो मैंने पहले मैं शुरू में आपसे जिक्र की, वो वीडियो भी मौजूद है, लेकिन वो वीडियो दिखाने के काबिल यकीन माने बिल्कुल नहीं है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन बताने में मैं कह लीजिए कि आपको तकरीबन जो स्टोरी का 5% हिस्सा है वो आपको बता रहा हूं। मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है, मेरे में इतनी कह लीजिए कि वो मुझे नहीं सूट करता कि मैं इस तरह की बातें, एक बहन का एक और भाई का एक मुकद्दस रिश्ता होता है, उस रिश्ते के बारे में इस तरह की बातें मैं आपके साथ शेयर करूं। मेरे पास अल्फाज नहीं, मेरी जो ज़बान है वो लर्ज जाती है, मेरी ज़बान कांप जाती है, मेरा वजूद जो है वो भी कांपना शुरू हो जाता है इस तरह की स्टोरी सुन के। तो मैं आपके साथ जो बात शेयर करने जा रहा हूं वो तकरीबन इस स्टोरी का 5% है। तो असद मसीह उस लड़के का नाम है जो कत्ल हुआ और 6 बहनें हैं, 6 बहनों का इकलौता भाई था असद। तो जो लड़की ने कत्ल करवाया उसका नाम था माया लड़की का ताल्लुक हुआ उस लैब के जो सीईओ थे, जो लैब के मालिक थे लेबॉर्ट्री के, उसका नाम था राना एहतशाम। तो उस राना एहतशाम के साथ उसका ताल्लुक हुआ, उसके साथ इन्हीं बातचीत हुई, उनके साथ प्यार मोहब्बत उनका बढ़ता गया। तो राना एहतशाम मुसलमान था, ये जो माया लड़की थी ये थी मसीह बरादरी से इनका ताल्लुक था। अब बात थोड़ी सी खुलने लगी, घर वालों को, उसकी जो लड़की थी लड़की के घर वालों को पता चल गया, उसके भाई असद को भी पता चल गया। तो अब यानी थोड़ी सी बात खुल गई कि ये खुल गई कि आपस में इन दोनों का ताल्लुक है।
تو رانا احتشام نے ان سے یہ کہا کہ آپ یعنی مسلمان ہو جائیں، مسلمان ہونے کے بعد پھر ہم آپس میں شادی کر لیں گے اگر آپ مجھے پسند کرتی ہیں۔ تو لڑکی مایا رانا احتشام کے کہنے پہ مسلمان ہو گئی۔ رانا احتشام نے ان سے یہ کہا کہ آپ کو جانا ہوگا بابا فرید کے دربار پہ، اور وہاں جا کر آپ نے کے لیے کلمہ طیبہ پڑھنا ہے، کلمہ پڑھنا ہے، اور پھر مسلمان ہونا، مسلمان ہونے کے بعد پھر ہم آپس میں شادی کر لیں گے۔ تو آپ نے مسلمان ہونا ہے، تو مسلمان ہونے کے بعد پھر ہم آپس میں شادی کر لیں گے۔ تو یہ بات ان میں آپس میں ڈن ہوئی۔ تو اس طرح کی یعنی سی بات، اب اللہ نہ کرے اگر ہماری کہہ لیجئے کہ وہ کوئی مسلمان، اگر ہماری فیملی کا کوئی بندہ، آپ خود کو تصور کر لیں کہ ہماری فیملی کا بندہ مسلمان، اللہ نہ کرے مسلمان مذہب چھوڑ کر کسی دوسرے مذہب میں چلا جائے، ظاہر سی بات ہے غم و غصہ تو اس پر آئے گا۔ تب اس کے بھائی کو، اس کی باقی بہنوں کو مایا کے اوپر غم و غصہ تو تھا، لیکن اب انہوں نے یہ سمجھا، جو بات ایف آئی آر میں لکھی ہو، میں آپ کو وہ بات آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، وہی بات آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو اب رانا احتشام نے یہ کہا کہ یہ جو مایا ہے اب یہ رک تو نہیں رہی، مذہب اس نے بھی چھوڑ دیا، ہمیں بھی چھوڑ دیا، لیکن اس رانا احتشام کو نہیں چھوڑ رہی۔ اس نے مذہب اپنا چھوڑ دیا، اسلام قبول کر لیا، اب شادی تو کرنے جا رہی ہے، لیکن رانا احتشام نے اس کے اسد مسیح نے بلایا رانا احتشام کو، جو اس کا بوائے فرینڈ تھا، اس کو بلایا، اس کو کہا کہ آپ ایسا کریں، آپ ہمارے گھر پہ آئیں، گھر پہ بیٹھتے ہیں، بیٹھ کے جو مسئلہ ہے وہ ڈسکس کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، اس کے بعد جو اگلا ہے ہمارے وہ طے کریں گے۔ تو اس کے ساتھ یعنی اس کی دعوت پر رانا احتشام اسد مسیح یعنی چیتا مسیح کے گھر پہ آیا، یعنی اس مایا کے اپنی اس گرل فرینڈ کے گھر پہ آیا۔ جب گھر آیا، اس گھر آنے کے بعد چائے بنائی گئی، تو یہ بھی رپورٹ میں لکھا ہوا ہے، چائے بنے گی، تو چائے سرو کرنی تھی اس کی بہن نے، مایا نے۔ تو جب چائے اس نے سرو کی تو اس نے چائے میں کچھ نشہ آور، کچھ اس طرح کی چیزیں ڈال دی نشہ آور، جس کی وجہ سے اسد کو نشہ آ گیا، اسد مسیح کو نشہ آ گیا، اور وہ گر گیا۔ جب وہ گرا تو اس کے گلے میں اپنا دوپٹہ اتار کر، اپنے دوپٹے کا پھندا بنا کر اس کے گلے میں ڈالا گیا، یا اپنے بھائی کے گلے میں ڈالا گیا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ اس وقت وہ بے ہوش ہوا پڑا تھا نا۔ اگر وہ کہہ لیجئے کہ وہ یعنی بے ہوش نہ ہوتا تو ظاہر سی بات ہے وہ طاقتور ہوتا، اس سے وہ چھڑوا بھی سکتا تھا، لیکن اس وقت وہ بے ہوش ہوا پڑا تھا۔ لیکن اس کی بہن نے اپنا دوپٹہ اتارا، دوپٹہ اتار کر اس کے گلے کا پھندا بنایا، اور گلے کا پھندا بنا کر اس کو بے دردی سے قتل کر دیا۔ اور اس وقت وہ کہہ کے لگا رہی تھی، جس وقت اپنے بھائی کا وہ قتل کر رہی تھی، اس وقت اس کا بوائے فرینڈ، اس کا آشنا اس کی ویڈیو بنا رہا تھا۔ ناظرین، یہ انتہائی ایک دردناک ایک کہانی تھی، ایک دردناک ایک لمحہ تھا، یہ جو وہ لمحات تھے یہ اس ویڈیو میں محفوظ ہوتے رہے، یعنی کیمرہ ان کو ان لمحات کو محفوظ کرتا رہا، یہ جو درد بھرے لمحات تھے۔ اس کا قتل ہو گیا، اس کے بعد اس کی بیوی آتی ہے، اسد مسیح کی، چیتا مسیح کی اس کی بیوی آتی ہے، یعنی جس وقت اس کی بیوی اس کے روم میں، اس کے کمرے میں، اس جگہ پر آتی ہے، تو اس وقت وہ اپنی جان دے چکا ہوتا ہے۔ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، ایک لوتا بھائی تھا 6 بہنوں کا، لیکن اب یعنی اس پر ایف آئی آر درج ہوئی، اس دونوں پر، اس کے رانا احتشام پر اور اس مایا پر، یعنی دونوں پر ایف آئی آر درج ہوئی۔ ایف آئی آر درج ہونے کے بعد ان کو گرفتار کیا گیا، گرفتار ہونے کے بعد ان دونوں نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے۔ لیکن ناظرین، سوال یہ ہوتا ہے، جس کی یہ سٹوری شیئر کرنے کا مقصد آپ سے یہ تھا کہ یہ سوشل ایشو ہے، یعنی اس طرح کی، اب دیکھیں اس طرح کی نفرت آ چکی ہے، بھائی بہن بھائی کی نہیں ہے۔ اس طرح کا آپ نے مختلف خبریں سنی ہوگی کہ بیوی نے آشنا سے مل کر خاوند کو قتل کر دیا، اب بہن نے آشنا سے مل کر بھائی کو اتنی بے دردی سے قتل کر دیا، اتنی بے دردی۔ میں آپ سے اس وجہ سے اتنی پہ زور دے رہا ہوں کیونکہ یہ اگر آپ ویڈیو دیکھ لیتے تو آپ یقیناً آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے، آپ لرز اٹھے، آپ کانپ اٹھتے۔ انتہائی ایک کہہ لیجیے کہ درد بھری ویڈیو تھی، یعنی وہ اتنے کہہ کے لگا رہی تھی، اس کا بھائی، سگا بھائی قتل ہو رہا تھا، اس کو خود قتل کر رہی تھی اور وہ کہہ کے لگا رہی تھی۔ اس نے اس بات کا بھی اعتراف کیا ہے، اعتراف جرم کر لیا ہے، کیونکہ ویڈیو میں اس کے سارے ثبوت موجود تھے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے مسلمان ہوئی، آپ نے اسلام قبول کیا، تو کیا اسلام آپ کو یہی درس دیتا ہے کہ اسلام قبول کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلا کام جو کرنا ہے وہ کسی کا قتل کرنا ہے؟
اسلام تو امن کا درس دیتا ہے، اسلام آپ کو بھائی چارے کا درس دیتا ہے، اسلام آپ کو حسن سلوک کا درس دیتا ہے، اسلام آپ کو یہ ہرگز نہیں درس دیتا کہ آپ مسلمان ہونے کے بعد سب سے پہلا اپنے بھائی کا قتل کر دو۔ آپ نے اسلام بھی قبول کیا تھا اپنے اس بوائے فرینڈ کی وجہ سے، رانا احتشام کی وجہ سے، اور اس کی وجہ سے آپ نے اسلام قبول کیا، پھر اس کی وجہ سے اپنے بھائی کو قتل کیا۔ ناظرین، ایک سوشل ایشو تھا جو میں نے آپ کے سامنے ڈسکس کیا، انتہائی درد بھری کہانی تھی۔ اللہ ہم سب کو اس طرح کی کہانیوں سے، اس طرح کی سٹوریوں سے محفوظ رکھے۔ اور آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔